الرحمن الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. صدق الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے، عرش اعظم پر جس کی بڑی شان ہے، روزہ اے مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، جس کا ہم پلا کوئی محلہ نہ ہو، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، کاش ایک بار سرکار مجھ سے کہیں، کاش ایک بار سرکار مجھ سے کہیں، تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے. آپ کا نام؟ ڈاکٹر افتاب نام ہے. تعلیم آپ کی؟ تعلیم پی ایچ ڈی. ماشاءاللہ. اسکول کا نام؟ اسکول کا نام دیکائت اسکول. کتنا عرصہ ہو گیا؟ یہ تقریباً 24 ایئر ہو گئے ہیں. '99 میں بنایا تھا. سر کس طرح شوق ہوا؟ اصل میں ہمارے جو ارد گرد جو تھے علاقہ تھا، تو یہاں پہ جو میجارٹی تھی تقریباً 70% لوگ جو ہے نا وہ اصول نہیں جا رہے تھے، جب تک ان کو اسکولوں میں ایڈمیشن نہیں مل رہا تھا، تو ہم نے کہا چلیں اپنے علاقے میں اسکول کھولتے ہیں تاکہ اپنے بچوں کو تعلیم دے سکیں. تو یہاں پہ ہم نے بے شمار بچے یتیم بھی ہیں جن کو فری رکھا ہوا ہے یہاں پہ نا. بچوں کے والدین کو شعور ہے رکھتے ہیں یہاں پہ؟ جو تو پڑھے لکھے ہیں ان کو تو شعور ہے، لیکن جو پڑھے لکھے والدین نہیں ہیں ان کو بالکل شعور نہیں ہے. تو والدین کا پڑھا لکھا ہونا بھی بڑا ضروری ہے. گیند تو کر رہے ہیں، وہ گیند تو کر رہے ہیں، لیکن بڑی مشکل پیش آ رہی ہے، بالخصوص ان والدین کے ساتھ جو بالکل پڑھے لکھے نہیں ہیں. تو کہاں تک اسکول ہے آپ کا؟ اسکول میٹرک تک ہے، 10 تک ہے. تو کیا رزلٹ ماشاء اللہ کیا رہتا؟ رزلٹ ہمارا 100% آ رہے ہیں بورڈ کا رزلٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ پہلے کہ ایک اچھا استاد کو کس کو کہتے ہیں، کیا خوبیاں کیا ہے؟
جو بچوں کو تربیت اچھی دے سکے میرے خیال میں نا، بجائے تعلیم دینے کے، رٹا لگانے کے، وہ کرنے کے، آپ بچے کی تربیت اچھی کریں، بچے کی تربیت اچھی ہو جائے گی بچہ خود وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ کوئی پیغام دیں بچوں کے والدین؟ بچوں کو والدین کو یہی ہے کہ وہ تعلیم پہ خاص توجہ دیں، بچوں کی تربیت اچھی کریں، انہیں سچ بولنے کی طرف مائل کریں۔ تو اصل چیز تربیت ہے، یہ پڑھائی نمبر ٹو بھی آتی ہے، رٹا لگا کے پاس کرنا، وہ کرنا۔ اچھی تربیت دیں گے، وہ سچ بولیں گے، وہ اوبیڈینٹ ہوں گے، آٹومیٹک وہ شہری بن جائیں گے۔ کیا گورنمنٹ تعاون کر رہی ہے آپ کے ساتھ؟ گورنمنٹ تعاون کر بھی رہی ہے اور نہیں بھی کر رہی، دونوں چیزیں ہیں۔ کیا کرنی چاہیے؟ تو باہر انہیں تھوڑا لک آفٹر کرنا چاہیے، کوئی وزٹ کرنا چاہیے ہمارے اسکولوں کا، کوئی ایک سال کے بعد یا دو سال کے بعد، لیکن ایسے نہیں ہو رہا۔ چیک اینڈ بیلنس رکھیں وہ اپنا نا، بالکل۔ اسی طرح ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے، اس کو آنا چاہیے، دیکھیں ہمارے باتھ روم دیکھیں، وہ چیزیں دیکھیں، اسکولوں میں کیسے ہیں کیسے نہیں ہیں۔